اپنے لیے جو ہے نا اس مہنگائی کے دور میں کچھ بھی نہیں خرید سکتے، تو یہ ہم نے سب ان کو ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، کپڑے ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، بچوں کے کھلونے بکس وغیرہ ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، اور یہ سارے آپ اب بتائیں اپنی اپنی رائے دیں تھوڑا سا، آپ سب خوش ہیں؟ اللہ لائن اپ شاہ یا شاہ یا